سید گل محمد شاہ اور فراجہ سائیں اپنے فقراء کے ساتھ عقیدت مندوں کے ساتھ مرشد سخی لال شہباز کلندر کی دربار میں حاضر ہوئے ہیں. آج بڑی رات ہے مرشد سخی لال شہباز کلندر کی دربار میں سید گل محمد شاہ اور فراجہ سائیں سید محمد علی شاہ اور آغا سائیں مرشد سخی لال شہباز کلندر کی دربار میں موجود ہیں. سجادہ نشین فیملی ہے، لکیاری سادات ہے. مرشد سخی لال شہباز کلندر کی دربار میں سید گل محمد شاہ اور فراجہ سائیں اور کافی سادات خاص موقع پر آتے رہتے ہیں. آج 20 جماد الثانی ہے، ولادت با سعادت ہے حضرت بی بی فاطمہ الزہرا کی، حضرت امام حسین کی، حضرت امام حسن کی والدہ کی. نبی کے گھر میں ولادت ہوئی سخی لال شہباز کلندر کے در پہ. اس خاص موقع پر سادات اور اپنے فقراء کے ساتھ سخی لال شہباز کلندر کی دربار میں مولا علی مشکل کشا کی صلاح جاری ہے سخی لال شہباز کلندر کے دربار پہ. دعا کرتے ہیں تمام اپنے کلندری بھائیوں اور بہنوں کے لیے. سیون کے معزز لوگ، سادات، فقراء، سید گل محمد شاہ کے ہمراہ مرشد سخی لال شہباز کلندر کی دربار میں قاضی عباس علمدار کے ساتھ نعرے لگاتے ہوئے شہنشاہ کلندر کی دربار میں حاضر ہوئے ہیں. سیون شریف میں مختلف مقامات پر، درگاہوں پر، کافیوں پر اور کافی سادات کے آستانوں پر کیک کاٹے گئے ہیں. 20 جماد الثانی کو حضرت بی بی فاطمہ الزہرا کی ولادت ہے، ظہور ہے سخی لال شہباز کلندر کی نگری میں. اس سلسلے میں کافی جگہوں پر، کافی مقامات پر سید سادات کے آستانوں پر کیک کاٹے گئے اور ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی گئی. وہ جھکے آئے